أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. خوب هستید شما؟ بلی ما خوب هستیم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبانی. یکی صحبت کنم. خوب کنیز فاطمه شب عصر شما بخیر. سلام آقا، عصر شما هم بخیر. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. نهار چی خوردی؟ من نهار برنج و عدس سیب زمینی خوردم. شما چی؟ بله من قدم خوردم. شما بفرمایید شما در صبحانه چه میخوری؟ من صبحانه نان میخورم. تنها نان میخوری؟ نه، سیب زمینی و نان میخورم. سیب زمینی آبپز یا سیب زمینی بله بفرمایید. سیب زمینی سرخ کرده. شما کدوم سیب زمینی میخوری؟ سرخ کرده یا آبپز؟ سرخ کرده؟ بله سرخ کرده. سرخ کرده میدونی چی میگویم؟ شما اون روز نبودی؟ بله آقا. شما پریروز در کلاس نبودی؟ نه آقا. شما پریروز کلاس نبودی؟ آپ پرسوں کلاس میں نہیں تھی؟ جی آگا تھوڑا سا تھی، پھر لاسٹ کی طرف وہ کام آ گیا تھا، اس وجہ سے نکل گئی تھی. واضح نہ نوشتی؟ بلے نوشتم. سیب زمینی سرخ یعنی وہ آلو چرا من گفتم شما واضح نہ نوشتید؟ شما بفرمایید چرا من واضح نوشتم سیب زمینی سرخ کرده و سیب زمینی آبپز. متوجه هستید؟ سیب زمینی آبپز. خوب سیب زمینی آبپز یعنی کنیز فاطمه بله آقا. بفرمایید شما سیب زمینی سرخ کرده میخوری یا سیب زمینی آبپز؟ سیب زمینی بله بفرمایید. سرخ میخورم. بله سرخ کرده، سیب زمینی سرخ کرده. من از شما پرسیدم، میں نے آپ سے پوچھا شما در صبحانه چه میخوری؟ آپ ناشتے میں کیا کھاتی ہیں؟ شما فرمودید من چائے نان میخورم و سیب زمینی. کدوم سیب زمینی میخوری؟ کون سا آلو کھاتی ہیں؟ سیب زمینی سرخ کرده میخوری یا سیب زمینی آبپز؟ آپ سیب زمینی آبپز یعنی بوائل ابلا ہوا آلو. تخم مرغ آپ پاس نہیں پڑھا آپ نے؟ بلے نوشتم آپ پاس یعنی تخم مرغ آپ پاس، سیب زمینی آپ پاس یعنی بوائل ابلا ہوا. شما کدوم سیب زمینی میخوری؟ آپ کون سا آلو کھاتی ہیں؟ سیب زمینی سرخ کرده میخوری یا سیب زمینی آپ پاس؟ سیب زمینی سرخ کرده. سرخ کرده یعنی وہ یہ تلی ہوئی فرائی کی ہوئی. اس دن ہم نے ایک ورڈ اس کے ساتھ لکھوایا تھا سرخ کرده کے ساتھ. کیا تھا وہ؟ کباب. میں نے سرخ کرده کباب کردہ کا ایک ہی بات لکھوا دی تھی، جب فرق ہے. کیا فرق ہے؟ سرخ کرده یعنی بوائل، اس میں تیل کے اندر فرائی کرنا. ہلو جی آقا. سرخ کرده یعنی فرائی جسے کہتے ہیں. لیکن کباب کردہ آپ نے چکن دیکھا ہوگا، چکن تندوری، اسے تیل میں تھوڑے فرائی کرتے ہیں، اسے کوئلوں پہ کرتے ہیں، کوئلوں پہ رکھ کے.
اسے کہتے ہیں کباب کردن. کباب کردن یعنی کیا بولیں گے آپ؟ کوئلوں پر سیکنا. کوئلوں پر سیکنا. تندور میں کوئلوں کے اوپر دیکھا ہے آپ نے؟ کوئلوں کے اوپر جیسے وہ بناتے ہیں سیخ کباب کیسے افغانی بناتے کباب. ہیں؟ سیخ کباب کیسے بناتے ہیں؟ جی سیخ میں لگا کر کے اس کو کوئلے کے آس وہ پاس افغانی کباب. اسے کہتے ہیں کباب کردن. کباب کردن کوئلے وغیرہ پر ویسے وہ کرنا، سیکنا. لیکن سرخ کردے یعنی فرائی کرنا. سیب زمینی سرخ کردے یعنی فرائی، فرینچ فرائی، وہ آلو. اور آپس سیب زمینی آپس یعنی بوائل. خوب. شما میں فرمائش شما در صبحانے کلے نمی خوری؟ نا. میدونی کرے یعنی چی؟ کرے یعنی نا، یہ یاد نہ کنیز فاطمہ نے الفاظ یاد نہیں کیے ہیں، ایسے ہی آئی ہیں کلاس میں. کنچا فاطمہ سلام، شما خوب ہستی؟ سلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله من خوبم. جی آنها خوبن. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم گندم کیا بول گیہوں بنا رہا ہوا. بله؟ وہ گیہوں چن رہے ہیں، صاف کر رہے ہیں. خیلی خوب. شما بفرمایید شما در صبحانه چه میخوری؟ من صبحانه شما در صبحانه چه میخوری؟ ناشتے میں آپ کیا کھاتی ہیں؟ من سبزی و نان کھاتا ہوں. نان میخورم. میں نے یہی پوچھا کیا کھایا آج صبح آپ نے ناشتے میں. سوال کو سمجھیے. شما در صبحانه چه میخوری؟ آپ بریک فاسٹ میں کیا لیتی ہیں؟ آپ ناشتے میں کیا کھاتی ہیں؟ شما در صبحانه چه میخوری؟ من در صبحانه نانو سبزی خوردم. میں نے کیا سوال کیا؟ میں نے آپ نے یہ پوچھا در صبحانه چه خوردی یا یہ میں نے پوچھا در صبحانه چه میخوری؟ ہاں تو نہیں سمجھ رہا ہے ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ جی ہے. آج صبح آپ نے ناشتے میں چه خوردی؟ شما در امروز در صبحانه چه خوردی؟ تو آپ کا یہ امروز من نان و سبزی خوردم. لیکن میں کہوں کہ شما در صبحانه چه میخوری؟ آپ کیا کھاتی ہیں؟ کیا کھاتی ہیں ناشتے میں؟ تو یہ مت کہیے کہ من در صبحانه سیب زمینی خوردم. نہ می خورم، کھاتی ہوں. خورم. اس کم سے کم جملہ سمجھ میں نہیں آ رہا تو کم سے کم اتنی سمجھ ہو کہ سوال جو انسان کر رہا ہے تو اس میں اس سوال میں ہی دیکھ لیں کہ کون سا زمانہ یوز کر رہا ہے وہ. میں نے نہیں کہا کہ شما در صبحانه چه خوردی جو آپ کہہ رہی کہ من در صبحانه نان و سبزی خوردم. میں نے کہا شما در صبحانه چه میخوری؟ تو کہی من در صبحانه نان و سبزی میخورم. شما در صبحانه پنیر نمیخوری؟ نه. من در صبحانه پنیر هیچ وقت نمیخوری؟ بله هیچ وقت پنیر نمیخوری؟ بله. یعنی چی؟ هیچ وقت یعنی؟ هیچ وقت یعنی کبھی بھی. شما هیچ وقت پنیر نمیخوری؟ نه. نه من هیچ وقت پنیر در صبحانه پنیر نمیخورم. نه من هیچ وقت در صبحانه پنیر نمیخورم. خیلی خوب. دیگه چیکار؟ تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ وعلیکم سلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. داری چیکار میکنی؟ دارم در رستوران هستم. نگو دارم در رستوران هستم. در رستوران هستم. در رستوران چیکار میکنی؟ در رستوران غذا میخورم. چی میخوری؟ شما با چه کسی در رستوران رفتی؟
آقا ببخشید من خیلی مشغول هستم. اشکالی ندارد. خب اشکالی ندارد. خب خواهر زهین فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ و علیکم السلام. بله من خوب، شما؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما بفرمایید نهار چه خوردید؟ من نهار عدس و برنج خوردم. شما در نهار چه میخورید؟ من در نهار عدس و برنج میخورم. نه دیگه، شما در نهار چه میخورید؟ आपने एक ही चीज, आप लंच में क्या खाती हैं? आपने कहा मैं दाल चावल खाती हूँ, क्या रोज खाती हैं? तो ऐसे नहीं, हर रोज ऐसा तो नहीं खाती ना, तो आप ऐसे नहीं। शुमदर नहार चेमी खुरी मंदर नहार बाजी वक्त बेरेंज खुराओ, बाजी वक्त सब्जी हो, या मसलन या बेकोई मंदर नहार दर नहार गज़ाई मुख्तलिफी में खुराम या गज़ाई गुनागुनी में खुराम मानंदे चिलो मोर, चिलो कबाब, चिलो माही. بله این طور بگید. متوجه هستید همه شما؟ بله آقا. بله. یعنی اگر آپ سے کوئی یہ پوچھے آپ نے شما نہار چه خوردی کیا کھایا آپ نے، تو اب ظاہر سی بات ایک ہی چیز کھائی ہوگی آپ نے آج لنچ میں، جو بھی کھایا ہوگا کھا لیا جو کھانا تھا. لیکن اگر کوئی کہے شما در نہار چه میخوری، آپ لنچ میں کیا لیتی ہیں، تو اس کا مطلب ایک چیز تو نہیں لے سکتی مستقل آپ زندگی بھر. تو آپ نے من در نہار غذاهای گوناگونی میخورم، مانند بریانی، برنج، بله مرغ سرخ کرده یعنی فرائی کیے ہوئے چکن. فرائی نہیں، ہاں فرائی، بلے مرغ سرخ کرده، مرغ کباب شده، مرغ کباب، بله مرغ کباب شده. مرغ کباب شده یعنی وہی چکن تندوری سیکی ہوئی، بله کوئلوں پہ جو بنتے ہیں. کوئلوں پہ لگا. خب شما در شام چه میخوری؟ من در شام یعنی میں رات میں بھی غذاهای گوناگونی میخورم، مانند مثلا بگوی سبزی و نان، عدس و برنج، خام. در صبحانه چه میخوری؟ در صبحانه گاهی وقتا پنیر، خامه، کره، گردو، این چیزها میخورم، ماست، خورش. متوجه شدید؟ بله. خیلی خوب. شما داری چه کار میکنی؟ دارم درس میخوانم. شما با غذا دوغ هم میخوری؟ نمیدونم. بله. شما با غذا دوغ هم میخوری؟ بله من با غذا دوغ. با غذا یا بگو همراه با غذا، همراه یا باقی همراه با غذا دوغ هم میخوری، یعنی کھانا کھانے کے ساتھ چھاچ بھی. بله شما همراه با غذا دوغ هم میخوری؟ بله من بعضی وقت همراه با غذا دوغ هم میخورم. نوشابه نمیخوری؟ نه مثلا من همراه با غذا نوشابه نمیخورم. شما وقتی گرسنه هستی چه کار میکنی؟ شما وقتی گرسنه هستی چه کار میکنی؟ تمہیں بھوک لگتی ہے کیا کھاتی ہو؟ نہ چه کار میکنی؟ کیا کرتی؟ جب آپ کو جب وقتی یعنی جس وقت بھوک لگتی، آپ کو جس وقت بھوک لگتی ہے آپ کیا کرتی ہیں؟
شما وقتی گرسنه هستی آپ جس وقت بھوکی ہوتی ہیں چکار میکنی کیا کرتی ہیں تو آپ کے مان وقتی گرسنه میشن مثلا غذا درست میکنم یا ماکارونی درست میکنم و میخورم ماکارونی درست میکنم و میخورم ماکارونی بناتی ہوں اور کھا لیتی ہوں یا مثلا آملیت درست میکنم و میخورم نیمرو درست میکنم و میخورم یا میوه میخرم و میخورم میوه میخرم و میخورم میوه میخرم و میخورم متوجه شدید چی هستی؟ میوه میخرم و میخورم بلی آقا یعنی میوه خریدتی ہوں میوے پھل خریدتی ہوں خرید لے کر کھا لیتی ہوں خرام اور خورم یاد رکھنا الگ الگ ہیں خرام خرم خریدتی خرام ہے خریدن سے اور خورم ہے خوردن سے مان میوه میخرم و میخورم پھل خریدتی ہوں اور کھا لیتی ہوں کنیز فاطمه شما وقتی گرسنه هستی چیکار میکنی بلی آقا شما وقتی گرسنه هستی چیکار میکنی من بیسکویت خوردم میخورم بلی میخورم وقتی گرسنه هستی یعنی کیا مطلب ہوا میں جب بھوکی رہتی ہوں تو کیا کرتی ہوں شما وقتی گرسنه هستی چیکار میکنی بگو من با مادرم دعوا میکنم بله با مادرم دعوا میکنم یعنی ممی کو بولتی ہوں لڑنا ممی سے لڑتی ہوں پھر نہیں ایک دم نہیں کہتے آپ نے بنایا کہ نہیں ابھی تک اور مجھے بھوک لگ رہی ہے اتنی دیر کر دی نہیں ممی میرا فیس دیکھتی ہیں سمجھ جاتی ہم بھوکے ہیں بلے مادر ہمیں تو بلے ہمیں مادر ہستن یعنی سبھی ممی ایک جیسی ہوتی ہیں مادر ان تو ہستن یعنی سبھی مدرس ایک جیسی ہوتی ہیں انطور یا ہمینطور انطور کے لیے یا ہمینطور ہمیں مادر انطور ہستن انطور یا ہمینطور یعنی اسی طریقے کی ہوتی ہیں جیسا آپ کہہ رہی ہیں ہمیں مادر انطور اسی طریقے سے ایسی ہی ہوتی ہیں جیسا آپ کہہ رہی ہیں جیسا آپ کہہ رہی ہیں مطلب وہ اس میں نہیں لکھا ہوا جیسا آپ کہہ رہی ہیں ہمیں مادر انطور ہستن سب مائیں ایسی ہوتی ہیں آنہمی فہمان کے بچے گرسنے است وہ پہچان جاتی ہیں کہ بچہ بھوکا ہے ولی یہ اتہاس بگو من وقتی گرسنے هستم با برادر و خواهرم دعوا میکنم بہن بھائیوں سے لڑ لیتی ہوں جب بھوک لگتی ہے تو نہ دعوا نہیں میکنی زہرا سلام خوب هستی شما السلام علیکم علیکم السلام شما داری چه کار میکنی من دارم از شمارا گوش میکنم نه از شمارا از را ایک ہی بات میں دو کیسے از را شمارا گوش میکنم من دارم شمارا گوش میکنم بله من شمارا گوش میکنم خب شما بفرمایید شما در روزهای تعطیل چه کار میکنی من روزهای تعطیل خانه عمویم میروم من در روزهای تعطیل خانه عمویم میروم شما در روزهای تعطیل چه غذاهایی میخوری من در روزهای تعطیل غذاهای گوناگون میخورم گوناگونی میخورم ماننده کرکره کرکره کی غذا نیست کرکره کے
غذا نیست. من گفتم شما در روزهای تعطیل چه غذاهایی میخوری؟ غذاهای گوناگونی مانند بریانی. بله بله. اگر میں آپ سے یہ کہتا شما در روزهای تعطیل چه چیزهایی میخوری؟ کیا کیا چیزیں کھاتی ہیں؟ تب کہیے من کرکرے میخورم. گوشت سرخ کر دے. بله. شما کدوم گوشت بیشتر دوست دارید؟ کباب کرده یا سرخ کرده؟ من سرخ کرده بیشتر دوست دارم. سرخ کرده خیلی خوشمزه است. بله. شما بفرمایید شما وقتی گرسنه میشی چه کار میکنی؟ بله. شما وقتی گرسنه هستی چه کار میکنی؟ متوجه شدی چه گفتم؟ بله. بله. بگو اینطور بگو من وقتی گرسنه هستم ماننده متوجه شدی چی گفتم؟ بله. چی گفتم این؟ من وقتی گرسنه هستم ماننده فلسطینی ها مانند فلسطینیوں کی طرح گرسنے میں خوابم بھوکی سو جاتی ہوں. نه آقا. من وقتی گرسنه هستم مانند فلسطینی‌ها. بله. گرسنه نمیخوابی؟ خوبه. گرسنه نخوابید. هیچ وقت گرسنه نخوابید. ولی من اینطور هستم وقتی من گرسنه هستم آثار ظلم در چهره من دیده میشه. جب مجھے بھوک لگتی ہے تو چہرہ پہ اوپر میرے مظلومیت چمکنے لگتی ہے اور سب سمجھ جاتے ہیں بھوکا ہے. تو شما بفرمایید شما در صبحانه چه میخوری؟ من در صبحانه کریو برید میخورم. چی میخوری؟ کریو برید. کرے. نان بگو نان. بریڈ یعنی نان. نانو کرے. من در صبحانه نانو کرے میخورم. خوب. شما خامنه میخوری؟ خامنه میخوری؟ خامه یعنی؟ زهرا خامه یعنی؟ وپڈ کریم. بله. خامه یعنی کریم. بگو من بعضی وقتها با خامه نان میخورم. خامه. خب شما بفرمایید شما سلاد دوست دارید؟ بله. من سلاد را خیلی دوست دارم. بله. هر روز شما همراه با غذا سلاد میخوری؟ بعضی وقت ها نمیخورم. بعضی وقتها میخورم. خیلی خوب. آقای زمین هستن؟ نه آقا خواب. خوابه. انسان خواب بود. خواب هست. خوب. خواهر عذرا خاتون سلام. خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم. شما کجا هستی؟ من احمدآباد تا خانه می برمیگردم. از احمدآباد تا خانه به خانه. از احمدآباد از احمدآباد نه احمدآباد از احمدآباد به خانه برمیگردم. به خانه انشالله خبر خوبی باشه. چه خبر است؟ انشالله که شما یه خبر خیلی خوبی داشته باشید. انشالله خدا به شما یه زندگی دور از همه آلام و مصیبت یه زندگی داشته باشید. خب شما بفرمایید شما در نهار چه میخوری؟
من نان و چای میخورم. هر روز شما نهار و چای می، یعنی نهار در نهار چای میخوری؟ خب بیاییم سر درس بخوانیم. زهرا کنیز بله. فاطمه بله نگاه کنید. غذا یعنی کھانا. فوڈ بله کھانا. صبحانه یعنی این خانواده چه کار میکنن این خانواده صبحانه میخورد. بله آقا حامد چه میخورد؟ آقا حامد کره میخورد. آقای جواد چه میخورد؟ آقای جواد چای میخورد. مادر جواد خانم زهرا چه کار میکنن؟ ایشان در استکان چای میریزند. متوجه هستی چای میریزند یعنی چائے سرو کری. सर्व करो डाल कप में डालती हूँ. بله چای در استکان میریزند. کیونکہ احترام کی وجہ سے میں نے وہ کر دیا تھا. ایشان چای در استکان میریزند، یا احترام کے لیے کہے تو میریزند. ایشان ہے احترام کے لیے. ریزت جاگا. ریزت بلے ریزت کیسے ہے؟ ریختن یعنی ڈالنا. بولے ریختن یعنی ڈالنا. اس کا مضارع ہے ریزت. آپ اکثر دیکھیں گی مصدر میں، جس مصدر میں خے ہوتا ہے، یہ گارنٹی نہیں ہے لیکن اکثر ایسا ہی ہوتا ہے، جس مصدر میں خے ہوتا ہے اس کے مضارع میں زے ہوتا ہے. ریختن ریزت. ایشان چای در استکان میریزد. خانم زهرا چه کار میکنند؟ خانم زهرا چای در استکان میریزد. چای کپ میں ڈالتی ہے. خیلی خوب. مریم دختر مریم چه کار میکند؟ ایشان نشسته است و منتظر چای هست. چای کے انتظار میں ہے، ممی ڈال رہی ہیں. منتظر چای است. کنیز فاطمه منتظر چای است. چای میخواهد. کنیز فاطمه چی میخواهد؟ ایشان چای میخواهد. وہ چائے کے لیے ویٹ کر رہی ہیں. بله اینها دخترها دیگه همین طور هستند. لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں، اینها چیزی نمیخورن، فقط چای. پنیر میدونی پنیر؟ بله این پنیره. ببین نگاه کنید پنیر. شما در صبحانه پنیر نمیخوری؟ نه من در صبحانه پنیر نمیخورم. وقتی ایران بودم بعضی وقتها پنیر میخوردم در صبحانه. ولی میدونی چیه؟ هیچ وقت شما پنیر تنها نخورید. شما هیچ وقت پنیر تنها نخورید. چرا کوئی ہے تو بتائے گا؟ کیونکہ وہ بہت ٹیسٹی رہتا ہے، سب لے لیتا ہے. ہیچ وقت پنیر تنہا نہ خورید. کبھی بھی پنیر کو اکیلے نہیں کھا سکتے. اکیلا نہیں کھانا چاہیے، خالی پنیر نہیں کھانا چاہیے، وہ ذہن کو نقصان پہنچاتا ہے. دیکھیے پنیر کی خاص بات دیکھ رہے ہیں. پنیر اگر خالی کھائیں گے تو ذہن کو نقصان پہنچائے گا. باگردو ایسا کیوں؟ بارے ایسے ہی ہے، ہمیشہ باگردو بخوری. آپ ایران میں جائیں گے یا تصویروں میں دیکھیں گے ناشتے میں پنیر کے ساتھ اخروٹ ہوگا. خالی پنیر ذہن کو نقصان دیتا ہے، اور اگر آپ اخروٹ کے ساتھ کھا رہے ہیں تو بہت زیادہ فائدہ پہنچائے گا ذہن کو. پہلے آپ شما وقتی رکھتی تھی ایران، جب آپ کبھی ایران جائے دیکھنا ناشتے میں جب بھی پنیر ہوگا ساتھ میں اخروٹ چھلا ہوا اس کے ٹکڑے ٹکڑے رکھے ہوئے ہوں گے وہیں پہ. ہمیشہ بات گردو بخوری کہتے ہیں. پنیر نقصان دیتا ہے ذہن کو، لیکن اخروٹ کے ساتھ کھائیں تو وہ ضرر اور نقصان ختم ہو جاتا ہے، پھر فائدہ پہنچاتا ہے. متوجہ شدی؟ بلے آگا. ہیچ وقت پنیر تنہا نہ خورید.
یا ایسا سمجھ میں آ سکتا ہے کہ آپ اکیلے پنیر مت کھانا، دوسروں کو ساتھ کھلانا، تو آپ ایسے کہ جی آگا یہی تنہا تنہا پنیر نہ پنیر خوری، نفرت. تنہا پنیر نہ خوری، خالی پنیر نہ کھانا، ہمیشہ بات گردو بے خوری. متوجہ مسجد ہمیں یہ شما کنیز فاطمہ، تحسین فاطمہ، بلے آگا بله آقا. خار زین فاطمہ، زہرا، متوجہ شدید؟ بلے آقا. ہیچ وقت یعنی کبھی بھی ایسے ایسے ورڈ کبھی سیکھ لیجئے، ایسے ایسے ورڈ ہیچ کئی بار وقت. آ جاتے ہیں. ہیچ وقت، ہمیشہ، اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ ہمیشہ. ہیچ وقت، ہمیشہ. ہیچ وقت یعنی کبھی بھی ایسا نہ کرنا، کبھی بھی. ہمیشہ نہیں ہمیشہ ایسا کرنا. ہم ایسے ورڈ یاد رکھا کریں. ہیچ وقت تنہا پنیر نہ خورید، ہمیشہ باگردو بے خورید. خوب نگاہ کنید. کرے، کرے یعنی وہی مکھن. شما بفرمائید شما در صبحانه کرے می خوری؟ بله من در صبحانه کرے می خورم. کرے می خورم. بله. مربع، مربع یعنی مربع یعنی مربع، اردو میں بھی اپنی زبان میں مربع ہی کہتے ہیں. ان مربع چیز، ان مربع نہیں مربع نہیں، جیم. ان مربع توت است، یہ توت کا ہی مربع ہے نا یا کسی اور چیز کا ہے؟ کیرٹ کا ہے. یہ گاجر کا ہے، یہ کسی اور چیز کا ہے؟ یہ گاجر کا ہے. حویج، مربع حویج، مربع حویج. گاجر کا مربع مفید بھی ہے. مربع حویج. خامه، خامه من بعضی وقتها با خامه غذا می خوردم در ایران. خاص کر کے جب سفر میں جاتے تھے تو یہ ڈبے بھر کے لے جاتا تھا میں، بڑا اچھا لگتا تھا یہ مجھے شہد کے ساتھ اور روٹی سے کھانے میں. خوب. خامه، خامه. تخم مرغ آبپز یعنی بوائل انڈا. شما تخم مرغ آبپز دوست داری؟ نه. بله من تخم من مرغ آملیت آبپز دوست دارم. نیمرو دوست نداری شما؟ نیمرو؟ نه. ولی من قبلا همینطور بودم، مثل الان که کنیز فاطمه اینطوری کرده من همینطور میکردم، ولی الان میخورم نیمرو. بله. نهار، نهار. بله. لنچ. شو این آقا جواد در نهار چه میخورد؟ این کباب کو چلو کباب میخورد. چلو کباب میخورد. این چلو کباب نگاه میکنید، چلو کباب. این چلو کباب. بله. بعد این سلاد است. این بله با سلاد غذا میخورد. این چلو مرغ، چلو کہتے ہیں اس کو، یہ جو چاول ہے نا یہ ابلے ہوئے چاولوں کو کہتے ہیں چلو، جو یہ ویسے بنے ہوئے ہوتے ہیں. چلو مرغ، چلو کباب. کہیے چلو، چلو مت کہیے گا، چلو. بھلے. لیکن عام اگر وہاں جا کے دیکھیں گے تو یہ چلو نہیں بولتے ہیں، چلو کباب. چلو کباب، چلو مرغ. ان چلو کباب، یہ کباب بنا ہوا ہے گوشت کا، بہت اچھا لگتا ہے. شروع میں دیکھ کے الٹی بہت آتی ٹیسٹی تھی. لگ رہا تھا. بھلے. خورش، دیکھیں خورش کے نیچے لکھا ہوا ہے یہاں خورش بولتے ہیں. خورش، خورش یعنی یہ گوشت کا ایک سالن بنا ہوا ہوتا ہے، اوپر سے یہ آلو فرینچ فرائی ڈال دیتے ہیں. بھلے. چلو خورش، اس میں چنے کی دال وغیرہ بھی ہوتی ہے سالن میں. ماست، ماست یعنی دہی. دہی. شما ماست کم چرب میخوری یا پرچرب؟ بله کم چرب پرچرب متوجه شدید؟ نه آقا. کی متوجه شد کم چرب پرچرب؟ کم بنویسید کم چرب پرچرب. زهرا شما متوجه نشدید؟ زهرا بله. شما متوجه نشدید کم چرب پرچرب؟ مطلب فل ملائی والی. دودھ کی دو طرح کی تھیلی آتی ہیں، آپ شاید سمجھ جائیں آپ. ایک پہ کیا لکھا ہوتا ہے، ایک پہ کیا لکھا ہوتا ہے؟ کم چرب، ایک پہ پرچرب، یعنی لو فیٹ فل فیٹ. ہاں بله یہ لکھا ہوتا ہے. بلے. کم چرب یعنی لو فیٹ بولتے ہیں اس کو. لو فیٹ. بلے. لو صحیح لکھا، FAT LOWFAT. FAT
لو فیٹ یعنی کم چرب، یعنی اس میں فیٹ کم ہے. پر چرب یعنی فل فیٹ. فل فیٹ دودھ. فل فیٹ. کم چرب ماستے کم چرب. شما ماستے کم چرب میخوری؟ آپ لو فیٹ دہی کھاتی ہیں یا فل فیٹ دہی کھاتی ہیں؟ دہی کے ڈبے بھی آپ جا کے دیکھیں گی تو اس پہ لکھا ہوگا، کیا لکھا ہوگا؟ مطلب ایران میں لکھا ہوگا کم چرب پر چرب، انڈیا میں کیا لکھا ہوگا؟ لو فیٹ فل فیٹ. نوشتی لکھا آپ لوگوں نے؟ بھلے آگا. کم چرب یعنی لو فیٹ، پر چرب یعنی فل فیٹ. تو ابھی کئی چیزوں کے ساتھ آ سکتا ہے. بولے کس چیز کے ساتھ؟ دودھ کے ساتھ، کریم کے شیر ساتھ. کم چرب، شیر پر چرب، ماست کم چرب، ماست پر چرب. فل فیٹ کم فیٹ، لو فیٹ فل فیٹ. دیکھیے کیا لکھا ہے یہاں پہ؟ ماستے کم چرب یعنی لو فیٹ والی. جی اس میں سے وہ نکال دی گئی ہے. کریم نکالنے کے بعد سالاد. ببین نگاه کن چقدر قشنگ این سالاد درست کردند. هستید شما یا خواب هستید؟ غذا یعنی کھانا. سفره دسترخوان صبحانه ناشتہ بلے صبحانه یعنی بریک فاسٹ. اگر سفرے کیا کیا آپ نے؟ سفرے دسترخوان. خوب نگاہ کنید. نان یعنی روٹی یا بریڈ وغیرہ کو نان کہتے ہیں، روٹی کو بھی. اصل مت پڑھیے گا. اصل یعنی بلے ہنی شہد. گردو اخروٹ. شیر یعنی دودھ. شیر کے کیا معنی ہے؟ دودھ میٹھا. آپ پہلی کتاب بھول گئے شاید. کسی نے ابھی بولا، کس نے بولا؟ پانی کی ٹنکی کو بھی شیر کہتے ہیں، دودھ کو بھی شیر کہتے ہیں، جنگل والے شیر کو بھی شیر کہتے ہیں. چائے اگر میٹھے کو بھی کہتے ہیں نا، چائے وہ شیرین ہے. وہ چائے یعنی چائے کو بھی کہتے ہیں، چائے کی پتی کو بھی کہتے ہیں. تخم مرغ انڈا. نیم روح ہاف آملیٹ. برنج آشپز خانے. کچن اتاق پذیرائی ڈائننگ روم روم. می پزاد میں بناتی ہوں. میں نہیں، میں کہاں ہے اس میں؟ وہ می پزاد وہ پکاتی ہے یا وہ پکاتا ہے. درست می کنات اس کے معنی بھی وہی ہے. درست کرنا نہیں بنانا. کوئی بھی چیز بنانے کو درست کردن. نگاہ کنید شماره 1 اینجا نوشته. اینجا شماره 1. نگاه کنید شماره 1. واژه خورش در گفتگو. واژه یعنی ورد. واژه خورش ورد در گفتگو میں بولچال میں خورشت ہم گفته می شود. خورشت بھی کہا جاتا ہے. نگاه کنید شام. بله این خانواده همیشه داره غذا میخوره. صبحانه میخوره، نهار میخوره. الان شام میخوره. بله اینها در شام چه میخورن؟ اینها در شام ببین نگاه کنید سوپ میخورن. سوپ میخورن. نگاه کنید سوپ. این برنج میخورد. سوپ یعنی سوپ. بله شما ماکارونی دوست دارید؟ بله دختر ماکارونی. بله یهی سنت انتظار میں تھا. خیلی دوست دارم. این دخترها خیلی دوست دارن ماکارونی و چی میگی پاستا این چیزها. بله کنسرو یعنی یہی جو ریڈی میڈ. سیب زمینی سرخ کرده یعنی فرینچ فرائی. بله روغن. دیکھیے یہ بھی روغن ہے، یہ بھی روغن ہے. پھر فرق کیا ہے؟ ہماری زبان میں اس کا نام تیل ہے، اس کا نام گھی ہے. اس لیے یہ کہتے ہیں اسے روغن ہے. دونوں روغن، لیکن یہ کہتے ہیں روغن مائع لکوڈ تیل اور روغن جامد جمع ہوا تیل. جمع ہوا یعنی وہ گھی کو کہتے ہیں روغن
جامع شماره یک نگاه میکنی شماره یک اینجا نگاه کنی شماره یک روغن جامد روغن مایع لیکوید آیل دوغ شما دوغ دوست دارید؟ بله من دوغ دوست دارم نوشابه شما همراه با غذا نوشابه میخوری؟ الان میخورم وقتی ایران بودم میخوردم بله و بله نگاه مجازات شدم یعنی مجازات شدم یعنی بله مجازات کہتے ہیں کسی کو سزا دے دینا سزا مل گئی مجھے نگاہ کو نہیں کھانے کے ساتھ کولڈ ڈرنک کھلا دیتی ہے انسان کو بہت نقصان دہ ہوتی ہے متوجہ ہستی بلے نوشابے ہمراہ بخزن نہ خورید لیکن آج کل زمانہ کیا ہے کھانے کے ساتھ آپ ریسٹورینٹ میں جائیں کہیں بھی جائیں یہی چیزیں یوز ہو رہی ہیں کولڈ ڈرنک چاہیے اس لیے انسان گرسنے بلے بے چقدر گرسنے آست خیالوں میں بھی کھانے آ رہے ہیں اتنا بھوکا ہے یہ بلے گرسنے این پسار خیلی گرسنے آست الان رفت پیش مادر یعنی اس وقت اپنی ممی کے پاس گیا الان غذا خوردو سیر شود کھانا کھایا اور پیٹ بھر گیا اب اور لا کے دے رہے ہیں بلے بس بہت ہو گیا بلے بس سے دیگے یعنی بس کیجئے ہو گیا پوست می دیکھیے یہ کند ہے کند مت پڑھنا بلے کردن اس کا ہے کند کردن کا کیا ہوتا ہے کرنا کنال اور جو کند ہے یہ کیا ہے کندن کا مضارع ہے کند ماضی مطلق نون گرا دیجیے ہو جائے گا کند اس کا نون گرا دیجیے ہو جائے گا کرد مضارع اس کا ہے کناد اس کا مضارع کناد پوست می کناد یعنی چھیلنا کندن یعنی کھودنا چھیلنا کندن کے معنی کھودنا بھی ہے چھیلنا بھی ہے تو شما بھی فرمائی زہرا شما سیر ہمراہ با پوست می خوری یا پوست می کنی و می خوری من پوست می کنم و می خورم پوست می کنی و می خوری بله یا پوست می خوری بعضی وقتها پوست می کنم و می خورم و بعضی وقتها با پوست می خورم شما سیر پوست می کنی و می خوری آپ ایپل چھیلتی ہیں اور کھاتی ہیں چھیل کر کھاتی ہیں یا چھلکے کے ساتھ کھاتی ہیں من بعضی وقتها سیر پوست کنده می خورم پوست کنده یعنی چھلا ہوا پوست کندے اسے مفعول بولتے ہیں چھلا ہوا یا کہ من بعضی وقتا سیب پوست می کنم و می خورم بعضی وقتا با پوست می خورم چھلکے سمیت کھاتی ہوں شما چطور کنیس فاطمه شما سیب چطور می خوری من سیب چھلکے نہیں کھاتی ہوں میں بله بگو من همراه با پوست می خورم ہمراہ پوست می خورم بله خب تحسین فاطمه شما انبه چطور می خوری بله شما بفرمایید شما انبه بدون اینکه پوست میکنی و میخوری یا همراه با پوست میخوری من انبه بله پوست میکنم و میخورم پوست میکنم یعنی کندن سے کند کل سے کندن سے ہے کند میکند یعنی وہ چھیلتی ہے میکنم میں چھیلتا ہوں
می کنم میں چھیلتا ہوں، می کنیم ہم چھیلتے ہیں، ما من سیب پوست، می کنمو می خورم، میری زاد میری زاد این پسر چیکار میکند؟ این پسر آب در لیوان میریزد، آب در لیوان میریزد. بھلے یہ لڑکا پانی گلاس میں ڈال رہا ہے، گلاس میں ڈال رہا ہے. این دختر چیکار میکند؟ این دختر سیب زمینی در ماهی تابه میریزد، ماهی تابه متوجہ ہستید ماهی تابه یعنی فرائی پین. بھلے یہ لڑکی آلو فرائی پین میں ڈال رہی ہے، میریزد ڈالنا. مریم چیکار میکند؟ مریم سیب زمینی سرخ میکند. بھلے مریم در چه چیزی سیب زمینی سرخ میکند؟ مریم کس چیز میں آلو فرائی کر رہی ہیں؟ بھلے مریم در ماهی تابه سیب زمینی سرخ میکند. ریستوران، بھلے بفرمائید ریستوران. ساندویچ یعنی سینڈوچ. گوشت، گوشت. گوشت یعنی گوشت. کارچ، مشروم. یعنی مشروم. رب گوجے یعنی ٹماٹر. نہ رب گوجے ٹماٹر سوس. ٹماٹر سوس جو ویسا آتا ہے، آپ کیچپ مت سمجھیے گا، رب گوجے بلی پیک ڈبے میں آتا ہے. پیوری ہے، ٹومیٹو پیوری. بھلے پیاز یعنی پیاز. سیر یعنی کون کہے گا پیاز؟ اب اگر پیاز کے ساتھ کسی چیز کا ذکر آ رہا ہے تو کیا ہو سکتا ہے؟ لہسن. لہسن. پیاز، سیر، لہسن. عدس دال. لوبیا یعنی لوبیا. نمک. نوشابے. خوراکی یعنی کھانے پینے کی چیز کو کہتے ہیں خوراکی. روغن جامد، روغن مائع. روغن جامد یعنی گھی، روغن مائع یعنی آئل. خوب. خار ذہین فاطمہ شمارے 1 شما بخوانید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گوش کنید و بخوانید. گوش کنید یعنی سنیے اور پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما ہر شب پس از شام چائے و میوے می خوریم. ہم شام کے بعد رات ہر شب ہم ہر شام کے بعد رات کو چائے اور ہم ہر شب ہر رات ہم ہر رات پس از شام. شام یعنی ڈنر. ڈنر. ہاں. ماں ہر رات کو ڈنر میں چائے اور میوے میں خوریم. چائے اور میوے کھاتے ہیں، فروٹ کھاتے ہیں. آسان. ماں دیکھیں نگاہ کو نہیں. شام آپ اردو میں کنفیوز ہو گئی. ماں ہر شام. نگاہ کو نہیں. دیکھیے آپ نے بخانید تو کر لیا، پڑھیے. گوش کنید اب سنیے. پہلے آپ سے پڑھواؤں گا پھر میں پڑھ کے آپ کو سناؤں گا. بخانید میں پڑھ رہا ہوں، اب سنیے. ہم پڑھیں نہ میں پہلے یہ پہلا والا میں پڑھ دوں. ماں ہر شام پس از شام چائے و میوے میخوریم. ہم ہر رات کو شام لنچ ڈنر کے بعد چائے اور فروٹ کھاتے ہیں. شمارے 2 زہرا شما بخانی. بله آقا. خواهرم زهرا بیمار است. میری بہن زہرا بیمار ہے. مادرم امروز برایش تخم مرغ آب پزو سوپ میپزد اور میری امی نے ان کے لیے مادرم امروز میری امی نے آج ان کے لیے برائے او ہے. یہ برائے او کی ضمیر متصل کیا ہے؟ شین. برایش. مادرم امروز برایش اس کے لیے تخم مرغ آپ پاس. ہاں مطلب تخم مرغ کا سالن بنایا ہے اور سوپ بنایا ہے. تخم مرغ کا سالن کا ہے. تخم مرغ آپ پاس و سوپ می پزا. بوائل انڈا سوپ بنائیں گی. نگاہ کنید. گوش کنید. زہرا ہمیں گوش کنید. خواہرم زہرا بیمار است. میری بہن زہرا بیمار ہے. مادرم امروز برایش میری ممی آج اس کے لیے تخم مرغ آپ پزو سوپ می پزد. میری ممی اس کے لیے آج بوائل انڈا اور سوپ بنائے گی. شمارے سے کنیز فاطمہ شما بخانی.
بسم اللہ الرحمن الرحیم من سیب را پوشت می کنم او نہ کنم دیکھیے اتنا سکھانے کے بعد بھی آپ کنم پڑھ رہی ہیں جبکہ اس پہ زبر لگا ہوا ہے. ایک ہے کنم ایک ہے کنم. کانم کنم کندن سے ہے چھیلنا. کنامو می خرم میں سیب کے چھلکے اتار کر کھاتی ہوں. اما برادرم سیب را پشت می خورد میرا بھائی سیب کے چھلکے کے ساتھ کھاتا ہے. بله گوش کنید. من سیب را پوست را می پوست می کنم. من کنم سیب را پوست را می پوست کنم و می می کنم و خورم. می خورم. میں سیب کو چھیلتی ہوں یا چھیلتا ہوں اور کھاتا ہوں کیونکہ یہاں لڑکی کی بله چھیلتی ہوں اور کھاتی ہوں یا چھیلتا ہوں اور کھاتا ہوں. اما لیکن برادرم میرا بھائی سیب را پوست می خورد میرا بھائی سیب کو چھلکے کے ساتھ کھاتا ہے. شمارے 4 بخانید تحسین فاطمه هستی؟ بخانید. بله. بعضی از مردم سیب زمینی آبپز و بعضی سیب زمینی سرخ پرده درست دارند. دوست دارند. بله. بعضی از مردم بعضی یعنی سم SOME سم. بعضی از مردم some of people Some peoples بله some peoples یعنی کچھ لوگ سیب زمینی آبپز یعنی آلو جو ہے ابال کر کھاتے ہیں. نہیں کھاتے ہیں کا طرز وہ نہیں ہے. ابھی دیکھیے بعض لوگ بوائل آلو و بازی اور بازی یعنی کچھ سیب زمینی سرخ کر فرینچ فرائی آلو دوست داران پسند کرتے ہیں. ابال کر پسند کرتے کوئی فرینچ فرائی پسند کرتے ہیں. بھلے بعض لوگ ابلے ہوئے آلو اور بعض فرائی آلو پسند کرتے ہیں. بعضی از مردم سیب زمینی آبپز و بعضی سیب زمینی سرخ کرده دوست دارن. بعض لوگ بوائل آلو اور بعض فرائی آلو پسند کرتے ہیں. دوبارے خار ضعیف فاطمہ بخاری شماره 5 مادرم گاهی گوشترا روغن سرخ میکند. نه دوباره بخوانید. نگاه کنید و بخوانید. دیکھیے غور سے تو پڑھیے. مادرم گاهی گوشترا در روغن سرخ میکند. میری امی کبھی گوشت کو تیل میں پکاتی ہے وہ گاہی تیل میں فرائی کرتی ہیں. تیل میں فرائی کرتی ہے. وہ گاہی روئے آتش کباب میکند اور کبھی اسے آگ پہ کباب کرتی ہے نہیں سیک کے بناتی ہے. بھلے شمارے 1 نگاہ میں کنی شمارے 1 نگاہ کنی شمارے 1 کباب میکند. دیکھ رہے ہیں کوئلوں پہ بھٹی پہ اس پر کے بھلے سیک کے بنانا یعنی گوش کنید. اب میں پڑھ رہا ہوں آپ سنیے. مادرم گاہی گوشت را در روغن سرخ میکنند. میری ممی کبھی گوشت کو آئل میں فرائی کرتی ہیں. وہ گاہی روئے آتش کباب میکنند اور کبھی روئے آتش آگ کے اوپر کباب کرتی ہیں اس کو. زہرا شما بخانی شمارے 6 من ساعت 4:30 بعد از ظهر نهار میخوردم. نه کجاست میخوردم؟ نهار خوردم. میں نے شام 4:30 بجے ظہر کے بعد کھانا کھایا ہے. شام کہہ لیجئے یا ظہر کے بعد کہہ لیجئے. من ساعت 4:30 بعد از ظہر میں نے بعد از ظہر 4:30 بجے بعد از ظہر یعنی 4:30 PM پر نہار خوردن لنچ کیا یعنی دوپہر کا کھانا کھایا. خوردن ماضی مطلق ہے. الان سیر ہستم و شام نمی خورم. اور ابھی میں مطلب میرا پیٹ بھرا ہے اور میں شام نہیں کھاؤں گی مطلب ڈنر نہیں کروں گی. متوجہ شدید گوش کنید الان. من ساعت 4:30 بعد از ظهر نهار
می خرم نہار خوردم میں نے 4:30 بجے دوپہر میں بعد یعنی دوپہر بعد 4:30 بجے کھانا کھایا ہے، بہت لیٹ کھایا ہے اس کا مطلب، لہذا الان سیر ہستم اس وقت میرا پیٹ بھرا ہے، لہذا شام نمی خورم اور میں ڈنر نہیں کھاؤں گی. شمارے ہاتھ کنیز فاطمہ بخانی. بلے آگا. زینب سیب زمینی ہا را پشت می کند. زینب پوست آیا ہے نا، پوست آیا ہے تو اس کے ساتھ کند کیوں پڑھ رہی ہیں؟ پوست کند ہے. آپ کنیز فاطمہ کند اور کند میں آئندہ گڑبڑ نہ کرنا، غور کر لیجئے. چھلکا چھلنا ہوتا ہے اور ایک سرخ گردن سے کند ہوتا ہے. پوست ہے یہاں پر، تو جب چھلکے کی بات آ رہی ہے تو کند نہیں کردوا آئے گا، کند. بھلے زینب سیب زمینی ہارا پوست می کند. آلووں کو چھیلتی ہے، آلو کی جمع ہے سیب زمینی ہاں. زینب سیب زمینی ہاں، زینب آلووں کو پوست می کند چھیلتی ہے. در ماہی ابھی کہا تھا ماہی تابے. آپ پروناؤنسیشن لکھ کے میں نے لکھوایا تھا، یاد نہیں کیا آپ نے. ماہی تابے و در ماہی تابے میری ذات. ماہی تابے میری ذات یعنی وہ یہ پین میں ڈالتی ہے. میری ذات ابھی بتایا ہے ڈالنا. بلے در ماہی تابے ڈالتی میری ہے اور ذات تیل میں اس کو فرائی کرتی ہے. وہ در روغن سرخ می کند اور وہ آئل میں فرائی کرتی ہے. زینب گوش کنید. زینب سیب زمینی ہارا پوست می کند. زینب آلووں کو چھیلتی ہے، در ماہی تابے میری ذات اور فرائی پین میں ڈالتی ہے. وہ در روغن سرخ می کند اور وہ آئل میں فرائی کرتی ہے. شمارے 8 گوش کنید. مادرم برای پختن غذا، مادرم برای پختن غذا از روغن جامد استفاده نمی کند. از روغن جامد استفاده نمی کند. ایشان از روغن مائع استفاده می کند. میری ممی کھانا پکانے کے لیے گھی استعمال نہیں کرتی ہیں. ایشان وہ روغن مائع لیکوڈ آئل سے استفادہ کرتی ہیں، یعنی وہ یوز کرتی ہیں. شمارے 9. بھلے زہرا بخانی شمارے 9. ما صبحانے گاہی پنیرو گردو نہ دیکھے گردو زہرا گردو اخروٹ گردو. بلے بھلے بخانی. ما صبحانے گاہی پنیرو گردو گاہی کریو مربع گاہی اصلو خامے. نہ دیکھے اوپر ہی کہا تھا میں نے اصل مت پڑھنا اسے. اصل گاہی اصلو خامے و گاہی نیمرو می خوریم. ہم ناشتے میں کبھی پنیر اور اخروٹ لیتے ہیں، کبھی پنیر اور اخروٹ، گاہی کریو مربع اور کبھی مطلب بٹر اور مربع لیتے ہیں، کبھی شہد اور کریم. شہد و کریم. شہد اور کریم زہرا بلے شہد اور کریم لیتے ہیں. کہاں کا ترجمہ کر رہی ہیں؟ ابھی ورب تو ابھی آیا ہی نہیں ہے. شہد اور کریم اور کبھی نیمرو لیتے ہیں. کھاتے ہیں لیتے ہیں نہ لگائیں. ابھی ورب بالکل آخر میں ہے، فعل آخر میں ہے. ما صبحانے ہم ناشتے میں کبھی پنیر اور اخروٹ، کبھی مکھن اور مربع، کبھی شہد اور کریم اور کبھی ہاف آملیٹ کھاتے ہیں. بلے خان سعید فاطمہ شمارے 10 شما بخانی. ایرانی ہاں ہنگامے خوردن نہار و شام علاوه بر آب یا دوغ اجماس یا سالاد ہم استفادے می کند. ایرانی لوگ ایرانی ہاں جمع ہے. می کنند
ईरानी लोग खाना खाने के डिनर खाना खाने के बाद लंच और डिनर के बाद हिंगामे खुर्दाने नहार और लंच और डिनर के बाद डिनर रात का खाना और दोपहर का खाना खाते वक्त अलावे बराब पानी के अलावा छाछ अलावे बराब या दूध पानी या छाछ के अलावा दही और भले दही और या सलाद हम इस्तेमाल में कुनान दही और सलाद दही या सलाद भी यूज करते हैं भले निगाह कुनी गुश कुनी ईरानी यानी ईरानी लोग हिंगामे खुर्दाने नहार व शाम लंच दोपहर का खाना और रात का खाना खाते वक्त अलावे बराब या दूध पानी या छाछ के अलावा अज़मास्त या सलाद हम इस्तेफादे में कुनान घी या सलाद भी इस्तेफादा यूज करते हैं दही अल्लाह वक्त तमाम शुक्र इंशाअल्लाह फर्दा में खानीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन।